السلام علیکم مجیب صاحب، میرا ایک سوال ہے، یہ سفر اور اس کے متعلق قصر نماز کے متعلق حضور، یہ اس میں کچھ ابہام ہے میرے ذہن میں. اچھا، کہ مثلا اگر میں کراچی میں ہوں، وہاں اگر کوئی میرا اپنا ذاتی مکان ہے لیکن وہاں رہائش نہیں ہے، تو کیا وہاں پہ مجھے، یہ کہتے ہیں کہ جائیداد جہاں پہ ہو وہاں جمع نہیں کرنی چاہیے قصر؟ اگر آپ اپنے مکان میں ٹھہرتے ہیں جی تو پھر نہیں، اگر کرائے پہ چڑھایا ہوا ہے جی تو پھر آپ کسی جگہ میں ٹھہریں گے تو آپ مسافر ہی ہوں گے. ٹھیک ہے حضور، اسی سلسلے میں ایک اور عرض ہے کہ ربوہ جو جہاں پہ قصر خلافت یا خلافت کا جو مقام ہے، وہاں پہ ہم کہتے ہیں کہ جمع نہیں ہونی چاہیے. ربوہ میں جمع کر بھی سکتے ہیں، نہیں بھی کر سکتے. ٹھیک ہے، یہ طبیعت کے ہر مزاج کے اوپر ہے. ٹھیک ہے حضور، اگر ربوہ کو آپ اپنا گھر سمجھتے ہوں اور وہاں سہولتیں بھی بہت ہیں ویسے، تو آپ چاہیں تو جمع کریں، چاہیں تو نہ کریں. نہ بھی کریں گے تو کوئی گناہ نہیں، کریں گے تو کوئی گناہ نہیں، نیت کے اوپر ہے.